अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे मिजाज हैं आप सबके? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ जहाँ भी होंगे अल्लाह ताला आपको खुश रखे और सलामत रखे। अरब के ख़वातीन हों या मर्द, वो घरों में कैसी अरेबिक बोलते हैं, आज मैं आपको वही सिखाने वाला हूँ। घर में जो चीज़ ख़राब होती है उसको बनवाने के लिए जाना है तो उसके लिए क्या क्या मतलब बोला जाता है, कैसे जुमले बोले जाते हैं, तो आज हम इन जुमलों को ट्रांसलेट करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, और स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से वही गुजारिश है कि सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो आपको मेरी वीडियो जो है कभी भी नहीं मिलेगी। अब अक्सर जो है स्टूडेंट आते हैं व्हाट्सएप पर, कहते हैं सर हमें फलां वीडियो सेंड कर दे। तो आप अगर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें तो मेरे से आपको लिंक मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ऑटोमेटिकली जो है आपके पास चैनल की जो लिंक है, वीडियो की लिंक, वो पहुंच जाएगी। और वीडियो को फुल स्क्रीन कर दें ताकि तमाम जुमले आपको बआसानी नज़र आ सकें, और हैंड्स भी लगा लें ताकि इन जुमलों की प्रोनाउंसिएशन जो है वो भी वाज़ेह तौर पर आपको समझ आ सके। सो लेट्स बिगिन। يبا الميكرويف خرب، يبي لنا واحد جديد. يبا الميكرويف خرب، يبي لنا واحد جديد. يبا الميكروويف خرب، يبي لنا واحد جديد। युबा बाबा कुछ भी कह सकते हैं, युबा बोलते हैं, वो प्यार से युबा बोलती है तो बाबा, यानी कि वो अपने वालिद से मुखातिब है। अल माइक्रोवेव, माइक्रोवेव, माइक्रोवेव को माइक्रोवेव ही कहा जाएगा, ठीक है। खरब, खरबाना बोलते हैं हम सब, लेकिन हम खरब यानी कि खराब हो चुका है, ठीक है ना। एक चीज़ जो कि हो चुकी है उसके लिए खरब बोलेंगे, ठीक है ना। खरब हम खरबान बोल देते हैं, जबकि असल लफ्ज़ जो है खरब, जो कि आपने ड्रामा में भी सुन लिया है, ठीक है। अल माइक्रोवेव खरब यानी कि माइक्रोवेव ख़राब हो गया है। ये भी लना या जीब लना, ये भी लना, ये भी का मतलब यानी कि हमें चाहिए, लना का मतलब हमें होता है, ठीक है। अब ये लना वो लफ्ज़ है जो कि बहुत ज़रूरी है जानना, ठीक है, इसके बगैर जुमला नहीं बन सकता। ये भी लना वाहिद यानी कि एक, जदीद नए को कहते हैं, ठीक है। अब ये जो लफ्ज़ मैंने आपको सिखाया है ये भी लाना, या यहाँ पर हम जीब लाना भी लगा दें तो भी ये जुमला दुरुस्त होगा। तो मुकम्मल सेंटेंस है, यू बी अल माइक्रोवेव खरब, यू बी लना वाहिद जदीद। माइक्रोवेव ख़राब है, हमें नया चाहिए। तो इंग्लिश में बोलेंगे द माइक्रोवेव इज़ ब्रोकन, वी नीड अ न्यू वन, ठीक है। तो चलें आगे बढ़ते हैं, दूसरा क्लिप सुने और उसके बाद फिर हम उसको ट्रांसलेट करते हैं। दूसरा क्लिप प्ले करें। وش هو الجديد؟ خلي عامر ياخذ هذا يوديها مصلح يصلحه. وش هو الجديد؟ خلي عامر ياخذ هذا يوديها مصلح وشو يصلحه. الجديد؟ خلي عامر ياخذ هذا يوديها يصلحها। और उसका जो वालिद है वो चिल्ला कर बोलता है, वशु जदीद, क्या नया, क्या नया, मतलब कि वो कह रहा है कौन सा नया, ठीक है। विशु का मतलब क्या और क्यों, यानी कि क्यों नया। खल्ली आमिर यानी कि आमिर को कहो, खल्ली आमिर या खुद हाजा यानी कि ये वो ले ले, या खुद का मतलब होता है ले लेना, हासिल करना, ठीक है। खल्ली आमिर या खुद हाजा युवद्दीहा, युवद्दीहा यानी कि इसको पहुंचाए, जैसे हम बोलते हैं ना कि वद्दीनी आना, मुझे पहुंचाओ। शफीक युवद्दीक, शफीक तुम्हें पहुंचा देगा। हुआ युवद्दीहा, वो उसे पहुंचाएगा। यानी कि युवद्दीहा का बहुत से जुमले हैं, अगर आप मैं इस लफ्ज़ को लेके बैठ जाऊं तो पूरी वीडियो में मैं कहता हूं इस एक लफ्ज़ से बहुत से जुमले मैं आप लोगों को बनाना सिखा दूंगा, लेकिन टाइम की शॉर्टेज है तो फिलहाल हम जुमला ब जुमला जो है चलेंगे। लेकिन एक चीज़ और मुझे बता दीजिएगा, अगर ये जो अल्फाज मैं आप लोगों को सिखा रहा हूँ कि आपको समझ आ रहे हैं या नहीं, या हम ऐसा एक प्रोसेस करते हैं कि इन जुमलों में जो अल्फाज हैं इनसे भी अगर हम जुमले बनाना शुरू कर दें तो वो भी आई थिंक बहुत अच्छा तरीका है अरेबिक सीखने का। तो मैं तो अपनी पूरी फुल एफर्ट करता हूँ कि आप लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज गेन करें और जल्द से जल्द अरेबिक सीखें, ताकि जो आपके मामलात वगैरह हैं अरेबिक के लिहाज से वो दुरुस्त हो सके। युवद्दीहा यानी कि उसे पहुंचाए, युसल्लह, युसलह, युसलह यानी कि उसे बनाए, रिपेयर करे, युसल्लहा, और इसको बनवाए। तो मुकम्मल की ट्रांसलेशन बनेगी, वशु जदीद खल्ली आमिर याखुद हाजा युवद्दीहा युसल्लह युसल्लहा, यानी कि इसको बनवाए। नया क्यों, आमिर को कहो ये ले जाए और ये जाकर ठीक करवा दे। युसल्लह युसल्लहा दो मरतबा उसने कहा है, यानी कि इसको बनाए, इसको रिपेयर कराए, ठीक है। इंग्लिश में बोलेंगे वाई न्यू, विश्व जदीद, वाई न्यू लेट आमिर टेक इट एंड गेट इट रिपेयर्ड।
جملہ تھوڑا طویل تھا، ایک ایک لفظ کا سمجھانا جو ہے اس لیے ضروری ہوتا ہے کیونکہ اکثر لوگ جو ہے پھر سمجھ نہیں پاتے. تو میں چاہتا ہوں کہ آپ ہر اس لفظ کو جانیں جو کہ آپ لوگوں کو مشکل لگ رہے ہیں، جو کہ اصل میں ہوتے نہیں ہیں. پھر اس کے بعد وہ کہتا ہے، سنیں ذرا اس کو پہلے. وشو الأصلحة وشو عامر بھی الأصلحة چلا کے کہتا ہے وشو اصلح، وشو اصلح، یعنی کہ یہ کیوں ٹھیک کروں. ٹھیک ہے، وائی شوڈ آئی فکس اٹ. اب یہ کیوں کہہ رہا ہے اگلے جملوں میں اس کی جو ہے ایکسپلینیشن آئے گی کہ جیسے کوئی چیز خراب ہوتی ہے اور ہم کہتے ہیں جائے نیا لے آئیں، تو یہ دو جو مرد حضرات ہیں یہ بولتے ہیں نیا کیوں لے کے آئیں، ہم اسی کو ریپیئر کرائیں گے. تو چلیں یہ کلپ سنیں، اس کے بعد جو ہے مجھے بتائیے گا کہ واقعی اصل میں ایسا ہوتا ہے یا نہیں. یہ کلپ سنیں آپ. هذول نصابين اللي ب5 ريال يحسبونه ب50. هذول نصابين اللي ب5 ريال يحسبونه اب ب50. یہ وہ لوکل سپوکن عربک کا جملہ ہے جو کہ ہم اپنی زبانوں میں بھی بولتے ہیں. حضول نصابین اللی بخمس ریال یحسبون ب50. اب اس کے میننگ جان لیں ایک ایک لفظ کے. حضول یعنی کہ یہ لوگ، وہ لوگ، یہ والے یا وہ والے، اس کے لیے حضول کہا جاتا ہے بہت ساروں کے لیے. حاضہ کی جمع ہے حضول. ٹھیک ہے. نصابین، نصاب بولتے ہیں یعنی کہ یہ دھوکہ دیتے ہیں، چور ہیں، حرامی ہیں، اس کو نصاب بولتے ہیں. نصابین یعنی کہ چور ہیں، یعنی کہ جو دھوکہ دیتا ہے اس کو نصاب بولتے ہیں، یعنی کہ جھوٹ بولتا ہے، فریب کرتا ہے، اس کو نصاب بولتا ہے. نصابین یعنی کہ چکر باز ہیں، چکر دیتے ہیں، دھوکے باز ہیں. بخمسہ ریال یعنی کہ 5 ریال کی جو چیز ہے، یہ حسبونا ہم سے جو وہ لیتے ہیں، حساب کرتے ہیں، بخمسین 50 ریال لیتے ہیں، یعنی کہ 5 ریال کی چیز ہے اور وہ 50 ریال لیتے ہیں. اب دیکھیں یہ لوکل سپوکن کا جملہ ہے، اس کو آپ یاد کر لیں. بخمسہ ریال یعنی کہ جو 5 ریال کا ہے، یہ حسبونا بخمسین یعنی کہ جو 5 ریال کی چیز ہے وہ 50 ریال میں لیتے ہیں. 10% جو ہے وہ زیادہ لے رہے ہیں. واللي ب50 ريال يحسبونه ب500. واللي ب50 ريال يحسبونه ب500. واللي ب50 ریال یحسبون ب500، یعنی کہ یہ اس کا ایک پورا ایک جملہ تھا، یعنی کہ جو 5 ریال کی چیز ہوتی ہے وہ 50 میں دیتے ہیں، اور جو 50 کی چیز ہے اس کے وہ ہم سے 500 ریال کاٹ لیتے ہیں. ٹھیک ہے. ولی کا مطلب جو ہوتا ہے، وہ اللی، اللی، اللی یعنی کہ جو یا جس کے میننگ یہ ہے. ٹھیک ہے. آپ بھی اپنے جملوں میں اللی کا استعمال کر سکتے ہیں. اللی سارت معایا، جو میرے ساتھ ہوا. اللی ابیت، جو سفید ہے. اللی اسود، جو کالا ہے. اللی کا جو ہے استعمال آپ اپنی جو ہے کنورسیشن میں کریں، اس کا بہت کام آنا ہے. ٹھیک ہے. تو چلیں اس کو مزید ٹرانسلیٹ کرتے ہیں. ولی ب50 ریال یحسبون ب500، یہ حسبون یعنی کہ ہم سے کاٹتے ہیں، ہم سے حساب کرتے ہیں، یہ اس کیٹیگری میں آ جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کا بھی استعمال میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یعنی کہ ایک جملہ میرا بڑا وائرل ہوا تھا ٹک ٹاک پر، حسبنی غبیہ، یعنی کہ کیا تم مجھے بے وقوف سمجھتے ہو. غبی بولتے ہیں پاگل کو، بے وقوف کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے. یعنی کہ حسبنی غبی، کیا تم مجھے سمجھتے ہو. سمجھنے کے لیے بھی جو ہے یہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. ایک تو پیسے کاٹنے کے لیے ہوتا ہے اور ایک مجھے سمجھنے کے لیے بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. حسبنی غبی، کیا تم مجھے بے وقوف سمجھتے ہو. تو یہ جملہ بھی بہت بولا جاتا ہے. ٹھیک ہے. یہ تب بولا جاتا ہے جب کوئی شخص کسی عربی کو بے وقوف بنا رہا ہو اور وہ آگے سے بولے حسبنی غبی، کیا مجھے تم پاگل یا بے وقوف سمجھتے ہو. ٹھیک ہے. تو اس کا بھی استعمال آج آپ نے سیکھ لیا. امید کرتا ہوں کہ آپ آگے بھی ان جملوں کے بارے میں جو ہے جب بھی آپ کے کان میں یہ جملہ جائے گا اور آپ اس کو سمجھ جائیں گے. ٹھیک ہے جی. تو دوستو یہ تھا پارٹ 1. پارٹ 2 کے لیے جو ہے آپ کنسسٹنسی کے ساتھ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، تو انشاءاللہ پارٹ 2 بھی میں بہت جلد اپلوڈ کروں گا. آج ٹائم کی شارٹیج ہے اور میں آپ کو پتہ ہے کہ ڈیلی بیسس پر ویڈیوز اپلوڈ کی جا رہی ہیں. تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر کے آل نوٹیفیکیشن آن کر دیں، تاکہ جیسے ہی میں یہاں سے ویڈیو کو پبلک کروں ڈائریکٹ آپ کے پاس نوٹیفیکیشن آ جائے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں اور ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیں. ٹیک کیئر، مع السلامہ.